نسيم الشوق يلهو في الحنايا، وحب البذل من خير السجايا. تجمل بالعطاء تعش كريما، وتلقى السعد في دنيا البرايا. تمثل بالكرام وكن. ایک صحابی ہیں حضرت نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت تشریف لے گئے تو دیکھا کہ نعمان، ایک آواز آ رہی ہے قرآن پڑھنے کی. آپ نے پوچھا کس کی آواز ہے؟ کہنا نعمان کی آواز ہے، وہ قرآن پڑھ رہے ہیں. آپ دنیا میں تشریف لائے، آپ نے فرمایا نعمان تیری آواز میں نے جنت میں سنی، جنت میں قرآن پڑھ رہا تھا، یہ کیا عمل ہے تیرا؟ کہا رسول اللہ میرے پاس